بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عرب نے اعلان کر دیا 17 مئی سے جو ہے وہ انٹرنیشنل جو فلائٹس ہے وہ اوپن کی جائیں گی۔ اب یہ اس میں یہ نہیں بتایا کہ سب کے لیے یا وہاں کے لوکل لوگوں کے لیے ہوگا۔ دوسری خبر یہ ہے کہ سعودی عرب میں لوکل جو ایک شہر سے دوسرے شہر میں پلین آتے جاتے تھے اس کو اوپن کرنے کا اعلان کیا ہے۔ تو بہرحال اب انشاءاللہ آگے بہتری ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی وبا سے، بیماریوں سے اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ کفالت والا سسٹم بھی وہاں سے ختم ہو رہا ہے، اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ خیر کرم۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔